कोई जिंदगी के फैसले करने आया हो तो मरेगा क्यों? जब सदफ ने तुमसे शादी की थी तब भी वो बिलाल अब्दुल्ला से मोहब्बत करती थी। दिल मुझे ले चल वहीं जहाँ पे आजमाइश देने लेने का तमाशा नहीं। प्यार से हम अनजान थे। प्यार जब होता है तो फिर तो जुदा हुए हम इश्क में। इस तरह से मोहब्बत नहीं की जाती है, दिल पर तरस आता है। किसी को बुलाओ इधर help के लिए। तब पता चला कि ऐसी एक गलती की माफी वो भी मांग रहा था, पर सुना है मोहब्बत की है उससे। वो मोहब्बत मैं किसी राह चलते को देख के कह दूं कि वो मेरा हस्बैंड है तो हो जाएगा वो? क्या हो रहा है? तुम अपने हिस्से के मर्द को मिल चुकी हो। कहाँ ना गलती हो गई थी, ऐसी एक गलती पर तो माफी हो सकती है जिसमें नजर भी। हम इश्क में ही ख्याल है। माँ तो भोली है, मासूम है, काफी अच्छे दिल की। अपना नहीं, कम से कम मेरी इज्जत का ख्याल कर लेते। अगली बार अगर ऐसा कुछ हुआ तो मैं लिहाज बिल्कुल नहीं करूँगा। सोच भी नहीं सकता था कि ये गेम्स खेलेगी वो। ये जो तुम्हारा रयान है, इसके पास अपना कोई दिमाग है, इसकी अपनी कोई से है। मैंने आपको कहा था कि इसको मेरी बीवी बना। आप लोगों ने मिलकर उसे मुझ पे इम्पोज नहीं रह सकता हूँ मैं उसके साथ। फिर अब क्या करूँ? मुझसे मोहब्बत करता है तो प्लीज उसे समझाओ और खुश रहो। एंड यू नो व्हाट, जितना वो तुम्हें इस मसले में इन्वॉल्व करती है ना, मुझे उतनी उससे नफरत होती है। फिर किसी और की तरफ देखने का बहाना नहीं होता। और तुम जैसे घटिया लोगों से भी हो जाती है। चाहता तो दिलो जान से छीन लेता उसको। मोहब्बत से दुख हो रहा है, जिस आदमी की खातिर उसने मुझे हराया था। इतना ही दमखम था तो मोहब्बत ना होने देते। जहाँ दिल से दिल हो रहा है ये सब, ये तमाशा, ये ढोंग। शिकायत है मुझे, वो कमबख्त तुम जैसे घटिया लोगों को भी हो जाती है। उसके हाथों बुरी तरह हार गई है। इतना ही दमखम था तो पर आज मुझे तो जुदा हुए। ड्रामा सीरियल सुन मेरे दिल, इसके आने वाले एपिसोड में आप देखेंगे कि अमार तो मर जाता है और जब बिलाल अब्दुल्ला और सदफ उसको हॉस्पिटल लेकर जाते हैं तो वहाँ पर ही वो उसकी डेथ हो जाती हैं और सदफ बिल्कुल अकेली हो जाती हैं। लेकिन सदफ जो है अब बिलाल अब्दुल्ला के पास भी वापस नहीं जाना चाहते। लेकिन जब बिलाल अब्दुल्ला उससे अपनी मोहब्बत का इजहार करते हैं और कहते हैं कि सदफ मैं तुम्हें अब भी अपनाना चाहता हूँ और तुमसे शादी करना चाहता हूँ, मेरी मोहब्बत में कोई कमी नहीं होगी, तो सदफ कहते हैं कि अब ये सब कुछ आपके मुँह से अच्छा नहीं लगता, क्योंकि जब मैं आपके पास आई थी तो आपने भी तो मुझे ठुकरा दिया था ना। जब मैंने आपसे पूछा था कि आप अब भी मेरी मोहब्बत करते हैं, तब आप ये सोच रहे थे कि आपकी मोहब्बत के लिए मेरी कितनी ज़्यादा ज़रूरत है। तो फिर बिलाल अब्दुल्ला कहते हैं कि तब तुम किसी की बीवी थी, लेकिन अब तुम किसी की बीवी नहीं हो, इसीलिए मैं तुम्हें अपनी बीवी बनाना चाहता हूँ, तुमसे शादी करना चाहता हूँ। तो फिर सदफ जो है वो भी हाँ कर ही देगी। इस ड्रामे की हैप्पी एंडिंग होने वाली है, क्योंकि लास्ट एपिसोड में सदफ और बिलाल अब्दुल्ला को उसकी मोहब्बत मिल ही जाएगी। सदफ तो पहले ही अमार से
से कभी शादी नहीं करना चाहते थे, बस मजबूरी में आकर उसने शादी की। वो बिलाल अब्दुल्ला से मोहब्बत करती थी और उसी से शादी करना चाहते थे, लेकिन अपने घर वालों की इज्जत की वजह से उसने अमार के साथ शादी कर ली और उसके साथ खुश भी रहने की कोशिश की, लेकिन फिर भी अमार ने उसको धोखा दिया, जिसके बाद सदफ का दिल टूट गया और वो कभी भी अब अमार के पास वापस जाना ही नहीं चाहते। पहले तो उसने डिवोर्स ली थी, लेकिन अब अमार की डेथ के बाद बिलाल अब्दुल्ला ही उसकी ज़िंदगी में वापस आएगा और उसको अपनाएगा। लास्ट एपिसोड में इन दोनों की शादी को दिखाया जाएगा और अमार की तो डेथ हो जाएगी और इधर फराज जो है उसको भी उसकी मोहब्बत मिल जाएगी, क्योंकि हमसा फराज को अपनी मोहब्बत हमसा को तो उसकी मोहब्बत नहीं मिली, लेकिन फराज को उसकी मोहब्बत ज़रूर मिलेगी। तो ये सब कुछ होने वाला है नेक्स्ट एपिसोड में। तो इसी तरह की वीडियोस के लिए जल्दी से वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। ड्रामा सीरियल सुन मेरे दिल, इसके आने वाले एपिसोड में आप देखेंगे कि अमार तो मर जाता है और जब बिलाल अब्दुल्ला और सदफ उसको हॉस्पिटल लेकर जाते हैं तो वहाँ पर ही वो उसकी डेथ हो जाते हैं और सदफ बिल्कुल अकेली हो जाते हैं। लेकिन सदफ जो है अब बिलाल अब्दुल्ला के पास भी वापस नहीं जाना चाहते, लेकिन जब बिलाल अब्दुल्ला उससे अपनी मोहब्बत का इजहार करता है और कहता है कि सदफ मैं तुम्हें अब भी अपनाना चाहता हूँ और तुमसे शादी करना चाहता हूँ, मेरी मोहब्बत में कोई कमी नहीं होगी, तो सदफ कहते हैं कि अब ये सब कुछ आपके मुँह से अच्छा नहीं लगता, क्योंकि जब मैं आपके पास आई थी तो आपने भी तो मुझे ठुकरा दिया था ना। जब मैंने आपसे पूछा था कि आप अब भी मेरी मोहब्बत करते हैं, तब आप ये सोच रहे थे कि आपकी मोहब्बत के लिए मेरी कितनी ज़्यादा ज़रूरत है। तो फिर बिलाल अब्दुल्ला कहते हैं कि तब तुम किसी की बीवी थी, लेकिन अब तुम किसी की बीवी नहीं हो, इसीलिए मैं तुम्हें अपनी बीवी बनाना चाहता हूँ, तुमसे शादी करना चाहता हूँ। तो फिर सदफ जो है वो भी हाँ कर ही देगी। इस ड्रामे की हैप्पी एंडिंग होने वाली है, क्योंकि लास्ट एपिसोड में सदफ और बिलाल अब्दुल्ला को उसकी मोहब्बत मिल ही जाएगी। सदफ तो पहले ही अमार से कभी शादी नहीं करना चाहते थे, बस मजबूरी में आकर उसने शादी की। वो बिलाल अब्दुल्ला से मोहब्बत करती थी और उसी से शादी करना चाहते थे, लेकिन अपने घर वालों की इज्जत की वजह से उसने अमार के साथ शादी कर ली और उसके साथ खुश भी रहने की कोशिश की, लेकिन फिर भी अमार ने उसको धोखा दिया, जिसके बाद सदफ का दिल टूट गया और वो कभी भी अब अमार के पास वापस जाना ही नहीं चाहते। पहले तो उसने डिवोर्स ली थी, लेकिन अब अमार की डेथ के बाद बिलाल अब्दुल्ला ही उसकी ज़िंदगी में वापस आएगा और उसको अपनाएगा। लास्ट एपिसोड में इन दोनों की शादी को दिखाया जाएगा और अमार की तो डेथ हो जाएगी और इधर फराज जो है उसको भी उसकी मोहब्बत मिल जाएगी, क्योंकि हमसा फराज को अपनी मोहब्बत हमसा को तो उसकी मोहब्बत नहीं मिली, लेकिन फराज को उसकी मोहब्बत ज़रूर मिलेगी। तो ये सब कुछ होने वाला है नेक्स्ट एपिसोड में। तो इसी तरह की वीडियोस के लिए जल्दी से वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। ड्रामा सीरियल सुन मेरे दिल, इसके आने वाले एपिसोड में आप देखेंगे कि अमार तो मर जाता है और जब बिलाल अब्दुल्ला और सदफ उसको हॉस्पिटल लेकर जाते हैं तो वहाँ पर ही वो उसकी डेथ हो जाते हैं और सदफ बिल्कुल अकेली हो जाते हैं। लेकिन सदफ जो है अब बिलाल अब्दुल्ला के पास भी वापस नहीं जाना चाहते, लेकिन जब बिलाल अब्दुल्ला उससे अपनी मोहब्बत का इजहार करता है और कहता है कि सदफ मैं तुम्हें अब भी अपनाना चाहता हूँ और तुमसे शादी करना चाहता हूँ, मेरी मोहब्बत में कोई कमी नहीं होगी, तो सदफ कहते हैं कि अब ये सब कुछ आपके मुँह से अच्छा नहीं लगता, क्योंकि जब मैं आपके पास आई थी तो आपने भी तो मुझे ठुकरा दिया था ना। जब मैंने आपसे पूछा था कि आप अब भी मेरी मोहब्बत करते हैं, तब आप ये सोच रहे थे कि आपकी मोहब्बत के लिए मेरी कितनी ज़्यादा ज़रूरत है। तो फिर बिलाल अब्दुल्ला कहते हैं कि तब तुम किसी की बीवी थी, लेकिन अब तुम किसी की बीवी नहीं हो, इसीलिए मैं तुम्हें अपनी बीवी बनाना चाहता हूँ, तुमसे शादी करना चाहता हूँ। तो फिर सदफ जो है वो भी हाँ कर ही देगी। इस ड्रामे की हैप्पी एंडिंग होने वाली है, क्योंकि लास्ट एपिसोड में सदफ और बिलाल अब्दुल्ला को उसकी मोहब्बत मिल ही जाएगी। सदफ तो पहले ही अमार से कभी शादी नहीं करना चाहते थे, बस मजबूरी में आकर उसने शादी की। वो बिलाल अब्दुल्ला से मोहब्बत करती थी और उसी से शादी करना चाहते थे, लेकिन अपने घर वालों की इज्जत की वजह से उसने अमार के साथ शादी कर ली और उसके साथ खुश भी रहने की कोशिश की, लेकिन फिर भी
امان نے اس کو دھوکہ دیا، جس کے بعد صدف کا دل ٹوٹ گیا اور وہ کبھی بھی اب عمار کے پاس واپس آنا ہی نہیں چاہتے۔ پہلے تو اس نے ڈیورس لی تھی، لیکن اب عمار کی ڈیتھ کے بعد بلال عبداللہ ہی اس کی زندگی میں واپس آئے گا اور اس کو اپنائے گا۔ لاسٹ ایپیسوڈ میں ان دونوں کی شادی کو دکھایا جائے گا اور عمار کی تو ڈیتھ ہو جائے گی، اور ادھر فراز جو ہے اس کو بھی اس کی محبت مل جائے گی، کیونکہ ہمسا فراز کو اپنی محبت ہمسا کو تو اس کی محبت نہیں ملی، لیکن فراز کو اس کی محبت ضرور ملے گی۔ تو یہ سب کچھ ہونے والا ہے نیکسٹ ایپیسوڈ میں۔ تو اسی طرح کی ویڈیوز کے لیے اب جلدی سے ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ ڈرامہ سیریل سن میرے دل، اس کے آنے والے ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ عمار تو مر جاتا ہے، اور جب بلال عبداللہ اور صدف اس کو ہاسپٹل لے کر جاتے ہیں تو وہاں پر ہی وہ اس کی ڈیتھ ہو جاتے ہیں اور صدف بالکل اکیلی ہو جاتے ہیں۔ لیکن صدف جو ہے اب بلال عبداللہ کے پاس بھی واپس نہیں جانا چاہتے، لیکن جب بلال عبداللہ اس سے اپنی محبت کا اظہار کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ صدف میں تمہیں اب بھی اپنانا چاہتا ہوں اور تم سے شادی کرنا چاہتا ہوں، میری محبت میں کوئی کمی نہیں ہوگی، تو صدف کہتے ہیں کہ اب یہ سب کچھ آپ کے منہ سے اچھا نہیں لگتا، کیونکہ جب میں آپ کے پاس آئی تھی تو آپ نے بھی تو مجھے ٹھکرا دیا تھا نا۔ جب میں نے آپ سے پوچھا تھا کہ آپ اب بھی میری محبت کرتے ہیں، تب آپ یہ سوچ رہے تھے کہ آپ کی محبت کے لیے میری کتنی زیادہ ضرورت ہے۔ تو پھر بلال عبداللہ کہتے ہیں کہ تب تم کسی کی بیوی تھی، لیکن اب تم کسی کی بیوی نہیں ہو، اسی لیے میں تمہیں اپنی بیوی بنانا چاہتا ہوں، تم سے شادی کرنا چاہتا ہوں۔ تو پھر صدف جو ہے وہ بھی ہاں کر ہی دے گی۔ اس ڈرامے کی ہیپی اینڈنگ ہونے والی ہے، کیونکہ لاسٹ ایپیسوڈ میں صدف اور بلال عبداللہ کو اس کی محبت مل ہی جائے گی۔ صدف تو پہلے ہی عمار سے کبھی شادی نہیں کرنا چاہتے تھے، بس مجبوری میں آ کر اس نے شادی کی۔ وہ بلال عبداللہ سے محبت کرتی تھی اور اسی سے شادی کرنا چاہتے تھے، لیکن اپنے گھر والوں کی عزت کی وجہ سے اس نے عمار کے ساتھ شادی کر لی اور اس کے ساتھ خوش بھی رہنے کی کوشش کی، لیکن پھر بھی عمار نے اس کو دھوکہ دیا، جس کے بعد صدف کا دل ٹوٹ گیا اور وہ کبھی بھی اب عمار کے پاس واپس آنا ہی نہیں چاہتے۔ پہلے تو اس نے ڈیورس لی تھی، لیکن اب عمار کی ڈیتھ کے بعد بلال عبداللہ ہی اس کی زندگی میں واپس آئے گا اور اس کو اپنائے گا۔ لاسٹ ایپیسوڈ میں ان دونوں کی شادی کو دکھایا جائے گا اور عمار کی تو ڈیتھ ہو جائے گی، اور ادھر فراز جو ہے اس کو بھی اس کی محبت مل جائے گی، کیونکہ ہمسا فراز کو اپنی محبت ہمسا کو تو اس کی محبت نہیں ملی، لیکن فراز کو اس کی محبت ضرور ملے گی۔ تو یہ سب کچھ ہونے والا ہے نیکسٹ ایپیسوڈ میں۔ تو اسی طرح کی ویڈیوز کے لیے اب جلدی سے ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ ڈرامہ سیریل سن میرے دل، اس کے آنے والے ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ عمار تو مر جاتا ہے، اور جب بلال عبداللہ اور صدف اس کو ہاسپٹل لے کر جاتے ہیں تو وہاں پر ہی وہ اس کی ڈیتھ ہو جاتے ہیں اور صدف بالکل اکیلی ہو جاتے ہیں۔ لیکن صدف جو ہے اب بلال عبداللہ کے پاس بھی واپس نہیں جانا چاہتے، لیکن جب بلال عبداللہ اس سے اپنی محبت کا اظہار کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ صدف میں تمہیں اب بھی اپنانا چاہتا ہوں اور تم سے شادی کرنا چاہتا ہوں، میری محبت میں کوئی کمی نہیں ہوگی، تو صدف کہتے ہیں کہ اب یہ سب کچھ آپ کے منہ سے اچھا نہیں لگتا، کیونکہ جب میں آپ کے پاس آئی تھی تو آپ نے بھی تو مجھے ٹھکرا دیا تھا نا۔ جب میں نے آپ سے پوچھا تھا کہ آپ اب بھی میری محبت کرتے ہیں، تب آپ یہ سوچ رہے تھے کہ آپ کی محبت کے لیے میری کتنی زیادہ ضرورت ہے۔ تو پھر بلال عبداللہ کہتے ہیں کہ تب تم کسی کی بیوی تھی، لیکن اب تم کسی کی بیوی نہیں ہو، اسی لیے میں تمہیں اپنی بیوی بنانا چاہتا ہوں، تم سے شادی کرنا چاہتا ہوں۔ تو پھر صدف جو ہے وہ بھی ہاں کر ہی دے گی۔ اس ڈرامے کی ہیپی اینڈنگ ہونے والی ہے، کیونکہ لاسٹ ایپیسوڈ میں صدف اور بلال عبداللہ کو اس کی محبت مل ہی جائے گی۔ صدف تو پہلے ہی عمار سے کبھی شادی نہیں کرنا چاہتے تھے، بس مجبوری میں آ کر اس نے شادی کی۔ وہ بلال عبداللہ سے محبت کرتی تھی اور اسی سے شادی کرنا چاہتے تھے، لیکن اپنے گھر والوں کی عزت کی وجہ سے اس نے عمار کے ساتھ شادی کر لی اور اس کے ساتھ خوش بھی رہنے کی کوشش کی، لیکن پھر بھی عمار نے اس کو دھوکہ دیا، جس کے بعد صدف کا دل ٹوٹ گیا اور وہ کبھی بھی اب عمار کے پاس واپس آنا ہی نہیں چاہتے۔ پہلے تو اس نے ڈیورس لی تھی، لیکن اب عمار کی ڈیتھ کے بعد بلال عبداللہ ہی اس کی زندگی میں واپس آئے گا اور اس کو اپنائے گا۔ لاسٹ ایپیسوڈ میں ان دونوں کی شادی کو دکھایا جائے گا
اور عمار کی تو ڈیتھ ہو جائے گی اور ادھر فراز جو ہے اس کو بھی اس کی محبت مل جائے گی، کیونکہ ہمسا فراز کو اپنی محبت کا ہمسا کو تو اس کی محبت نہیں ملی، لیکن فراز کو اس کی محبت ضرور ملے گی۔ تو یہ سب کچھ ہونے والا ہے نیکسٹ ایپیسوڈ میں۔ تو اسی طرح کی ویڈیوز کے لیے جلدی سے ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ ڈرامہ سیریل سن میرے دل، اس کے آنے والے ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ عمار تو مر جاتا ہے، اور جب بلال عبداللہ اور صدف اس کو ہاسپٹل لے کر جاتے ہیں تو وہاں پر ہی وہ اس کی ڈیتھ ہو جاتے ہیں اور صدف بالکل اکیلی ہو جاتے ہیں۔ لیکن صدف جو ہے اب بلال عبداللہ کے پاس بھی واپس نہیں جانا چاہتے، لیکن جب بلال عبداللہ اس سے اپنی محبت کا اظہار کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ صدف میں تمہیں اب بھی اپنانا چاہتا ہوں اور تم سے شادی کرنا چاہتا ہوں، میری محبت میں کوئی کمی نہیں ہوگی، تو صدف کہتے ہیں کہ اب یہ سب کچھ آپ کے منہ سے اچھا نہیں لگتا، کیونکہ جب میں آپ کے پاس آئی تھی تو آپ نے بھی تو مجھے ٹھکرا دیا تھا نا، جب میں نے آپ سے پوچھا تھا کہ آپ اب بھی میری محبت کرتے ہیں تب آپ یہ سوچ رہے تھے کہ آپ کی محبت کے لیے میری کتنی زیادہ ضرورت ہے۔ تو پھر بلال عبداللہ کہتے ہیں کہ تب تم کسی کی بیوی تھی، لیکن اب تم کسی کی بیوی نہیں ہو، اسی لیے میں تمہیں اپنی بیوی بنانا چاہتا ہوں، تم سے شادی کرنا چاہتا ہوں۔ تو پھر صدف جو ہے وہ بھی ہاں کر ہی دے گی۔ اس ڈرامے کی ہیپی اینڈنگ ہونے والی ہے، کیونکہ لاسٹ ایپیسوڈ میں صدف اور بلال عبداللہ کو اس کی محبت مل ہی جائے گی۔ صدف تو پہلے ہی عمار سے کبھی شادی نہیں کرنا چاہتے تھے، بس مجبوری میں آ کر اس نے شادی کی۔ وہ بلال عبداللہ سے محبت کرتی تھی اور اسی سے شادی کرنا چاہتے تھے، لیکن اپنے گھر والوں کی عزت کی وجہ سے اس نے عمار کے ساتھ شادی کر لی اور اس کے ساتھ خوش بھی رہنے کی کوشش کی، لیکن پھر بھی عمار نے اس کو دھوکہ دیا، جس کے بعد صدف کا دل ٹوٹ گیا اور وہ کبھی بھی اب عمار کے پاس واپس جانا ہی نہیں چاہتے۔ پہلے تو اس نے ڈیورس لی تھی، لیکن اب عمار کی ڈیتھ کے بعد بلال عبداللہ ہی اس کی زندگی میں واپس آئے گا اور اس کو اپنائے گا۔ لاسٹ ایپیسوڈ میں ان دونوں کی شادی کو دکھایا جائے گا اور عمار کی تو ڈیتھ ہو جائے گی اور ادھر فراز جو ہے اس کو بھی اس کی محبت مل جائے گی، کیونکہ ہمسا فراز کو اپنی محبت کا ہمسا کو تو اس کی محبت نہیں ملی، لیکن فراز کو اس کی محبت ضرور ملے گی۔ تو یہ سب کچھ ہونے والا ہے نیکسٹ ایپیسوڈ میں۔ تو اسی طرح کی ویڈیوز کے لیے جلدی سے ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ ڈرامہ سیریل سن میرے دل، اس کے آنے والے ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ عمار تو مر جاتا ہے، اور جب بلال عبداللہ اور صدف اس کو ہاسپٹل لے کر جاتے ہیں تو وہاں پر ہی وہ اس کی ڈیتھ ہو جاتے ہیں اور صدف بالکل اکیلی ہو جاتے ہیں۔ لیکن صدف جو ہے اب بلال عبداللہ کے پاس بھی واپس نہیں جانا چاہتے، لیکن جب بلال عبداللہ اس سے اپنی محبت کا اظہار کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ صدف میں تمہیں اب بھی اپنانا چاہتا ہوں اور تم سے شادی کرنا چاہتا ہوں، میری محبت میں کوئی کمی نہیں ہوگی، تو صدف کہتے ہیں کہ اب یہ سب کچھ آپ کے منہ سے اچھا نہیں لگتا، کیونکہ جب میں آپ کے پاس آئی تھی تو آپ نے بھی تو مجھے ٹھکرا دیا تھا نا، جب میں نے آپ سے پوچھا تھا کہ آپ اب بھی میری محبت کرتے ہیں تب آپ یہ سوچ رہے تھے کہ آپ کی محبت کے لیے میری کتنی زیادہ ضرورت ہے۔ تو پھر بلال عبداللہ کہتے ہیں کہ تب تم کسی کی بیوی تھی، لیکن اب تم کسی کی بیوی نہیں ہو، اسی لیے میں تمہیں اپنی بیوی بنانا چاہتا ہوں، تم سے شادی کرنا چاہتا ہوں۔ تو پھر صدف جو ہے وہ بھی ہاں کر ہی دے گی۔ اس ڈرامے کی ہیپی اینڈنگ ہونے والی ہے، کیونکہ لاسٹ ایپیسوڈ میں صدف اور بلال عبداللہ کو اس کی محبت مل ہی جائے گی۔ صدف تو پہلے ہی عمار سے کبھی شادی نہیں کرنا چاہتے تھے، بس مجبوری میں آ کر اس نے شادی کی۔ وہ بلال عبداللہ سے محبت کرتی تھی اور اسی سے شادی کرنا چاہتے تھے، لیکن اپنے گھر والوں کی عزت کی وجہ سے اس نے عمار کے ساتھ شادی کر لی اور اس کے ساتھ خوش بھی رہنے کی کوشش کی، لیکن پھر بھی عمار نے اس کو دھوکہ دیا، جس کے بعد صدف کا دل ٹوٹ گیا اور وہ کبھی بھی اب عمار کے پاس واپس جانا ہی نہیں چاہتے۔ پہلے تو اس نے ڈیورس لی تھی، لیکن اب عمار کی ڈیتھ کے بعد بلال عبداللہ ہی اس کی زندگی میں واپس آئے گا اور اس کو اپنائے گا۔ لاسٹ ایپیسوڈ میں ان دونوں کی شادی کو دکھایا جائے گا اور عمار کی تو ڈیتھ ہو جائے گی اور ادھر فراز جو ہے اس کو بھی اس کی محبت مل جائے گی، کیونکہ ہمسا فراز کو اپنی محبت کا ہمسا کو تو اس کی محبت نہیں ملی، لیکن فراز کو اس کی محبت ضرور ملے گی۔ تو یہ سب کچھ ہونے والا ہے نیکسٹ ایپیسوڈ میں۔
تو اسی طرح کی ویڈیوز کے لیے اب جلدی سے ویڈیو کو لائک کر دیں اور چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ ڈرامہ سیریل سن میرے دل، اس کے آنے والے ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ عمار تو مر جاتا ہے، اور جب بلال عبداللہ اور صدف اس کو ہاسپٹل لے کر جاتے ہیں تو وہاں پر ہی وہ اس کی ڈیتھ ہو جاتے ہیں اور صدف بالکل اکیلی ہو جاتے ہیں۔ لیکن صدف جو ہے اب بلال عبداللہ کے پاس بھی واپس نہیں جانا چاہتے، لیکن جب بلال عبداللہ اس سے اپنی محبت کا اظہار کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ صدف میں تمہیں اب بھی اپنانا چاہتا ہوں اور تم سے شادی کرنا چاہتا ہوں، میری محبت میں کوئی کمی نہیں ہوگی، تو صدف کہتے ہیں کہ اب یہ سب کچھ آپ کے منہ سے اچھا نہیں لگتا، کیونکہ جب میں آپ کے پاس آئی تھی تو آپ نے بھی تو مجھے ٹھکرا دیا تھا نا۔ جب میں نے آپ سے پوچھا تھا کہ آپ اب بھی میری محبت کرتے ہیں، تب آپ یہ سوچ رہے تھے کہ آپ کی محبت کے لیے میری کتنی زیادہ ضرورت ہے۔ تو پھر بلال عبداللہ کہتا ہے کہ تب تم کسی کی بیوی تھی، لیکن اب تم کسی کی بیوی نہیں ہو، اسی لیے میں تمہیں اپنی بیوی بنانا چاہتا ہوں، تم سے شادی کرنا چاہتا ہوں۔ تو پھر صدف جو ہے وہ بھی ہاں کر ہی دے گی۔ اس ڈرامے کی ہیپی اینڈنگ ہونے والی ہے، کیونکہ لاسٹ ایپیسوڈ میں صدف اور بلال عبداللہ کو اس کی محبت مل ہی جائے گی۔ صدف تو پہلے ہی عمار سے کبھی شادی نہیں کرنا چاہتے تھے، بس مجبوری میں آ کر اس نے شادی کی۔ وہ بلال عبداللہ سے محبت کرتی تھی اور اسی سے شادی کرنا چاہتے تھے، لیکن اپنے گھر والوں کی عزت کی وجہ سے اس نے عمار کے ساتھ شادی کر لی اور اس کے ساتھ خوش بھی رہنے کی کوشش کی، لیکن پھر بھی عمار نے اس کو دھوکہ دیا، جس کے بعد صدف کا دل ٹوٹ گیا اور وہ کبھی بھی اب عمار کے پاس واپس جانا ہی نہیں چاہتے۔ پہلے تو اس نے ڈیورس لی تھی، لیکن اب عمار کی ڈیتھ کے بعد بلال عبداللہ ہی اس کی زندگی میں واپس آئے گا اور اس کو اپنائے گا۔ لاسٹ ایپیسوڈ میں ان دونوں کی شادی کو دکھایا جائے گا اور عمار کی تو ڈیتھ ہو جائے گی، اور ادھر فراز جو ہے اس کو بھی اس کی محبت مل جائے گی، کیونکہ ہمسا فراز کو اپنی محبت کا ہمسا کو تو اس کی محبت نہیں ملی، لیکن فراز کو اس کی محبت ضرور ملے گی۔ تو یہ سب کچھ ہونے والا ہے نیکسٹ ایپیسوڈ میں، تو اسی طرح کی ویڈیوز کے لیے اب جلدی سے ویڈیو کو لائک کر دیں اور چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ ڈرامہ سیریل سن میرے دل، اس کے آنے والے ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ عمار تو مر جاتا ہے، اور جب بلال عبداللہ اور صدف اس کو ہاسپٹل لے کر جاتے ہیں تو وہاں پر ہی وہ اس کی ڈیتھ ہو جاتے ہیں اور صدف بالکل اکیلی ہو جاتے ہیں۔ لیکن صدف جو ہے اب بلال عبداللہ کے پاس بھی واپس نہیں جانا چاہتے، لیکن جب بلال عبداللہ اس سے اپنی محبت کا اظہار کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ صدف میں تمہیں اب بھی اپنانا چاہتا ہوں اور تم سے شادی کرنا چاہتا ہوں، میری محبت میں کوئی کمی نہیں ہوگی، تو صدف کہتے ہیں کہ اب یہ سب کچھ آپ کے منہ سے اچھا نہیں لگتا، کیونکہ جب میں آپ کے پاس آئی تھی تو آپ نے بھی تو مجھے ٹھکرا دیا تھا نا۔ جب میں نے آپ سے پوچھا تھا کہ آپ اب بھی میری محبت کرتے ہیں، تب آپ یہ سوچ رہے تھے کہ آپ کی محبت کے لیے میری کتنی زیادہ ضرورت ہے۔ تو پھر بلال عبداللہ کہتے ہیں کہ تب تم کسی کی بیوی تھی، لیکن اب تم کسی کی بیوی نہیں ہو، اسی لیے میں تمہیں اپنی بیوی بنانا چاہتا ہوں، تم سے شادی کرنا چاہتا ہوں۔ تو پھر صدف جو ہے وہ بھی ہاں کر ہی دے گی۔ اس ڈرامے کی ہیپی اینڈنگ ہونے والی ہے، کیونکہ لاسٹ ایپیسوڈ میں صدف اور بلال عبداللہ کو اس کی محبت مل ہی جائے گی۔ صدف تو پہلے ہی عمار سے کبھی شادی نہیں کرنا چاہتے تھے، بس مجبوری میں آ کر اس نے شادی کی۔ وہ بلال عبداللہ سے محبت کرتی تھی اور اسی سے شادی کرنا چاہتے تھے، لیکن اپنے گھر والوں کی عزت کی وجہ سے اس نے عمار کے ساتھ شادی کر لی اور اس کے ساتھ خوش بھی رہنے کی کوشش کی، لیکن پھر بھی عمار نے اس کو دھوکہ دیا، جس کے بعد صدف کا دل ٹوٹ گیا اور وہ کبھی بھی اب عمار کے پاس واپس جانا ہی نہیں چاہتے۔ پہلے تو اس نے ڈیورس لی تھی، لیکن اب عمار کی ڈیتھ کے بعد بلال عبداللہ ہی اس کی زندگی میں واپس آئے گا اور اس کو اپنائے گا۔ لاسٹ ایپیسوڈ میں ان دونوں کی شادی کو دکھایا جائے گا اور عمار کی تو ڈیتھ ہو جائے گی، اور ادھر فراز جو ہے اس کو بھی اس کی محبت مل جائے گی، کیونکہ ہمسا فراز کو اپنی محبت کا ہمسا کو تو اس کی محبت نہیں ملی، لیکن فراز کو اس کی محبت ضرور ملے گی۔ تو یہ سب کچھ ہونے والا ہے نیکسٹ ایپیسوڈ میں، تو اسی طرح کی ویڈیوز کے لیے اب جلدی سے ویڈیو کو لائک کر دیں اور چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ ڈرامہ سیریل سن میرے دل، اس کے آنے والے ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ عمار تو مر جاتا ہے، اور جب
بلال عبداللہ اور صدف اس کو ہاسپٹل لے کر جاتے ہیں تو وہاں پر ہی وہ اس کی ڈیتھ ہو جاتے ہیں اور صدف بالکل اکیلی ہو جاتے ہیں. لیکن صدف جو ہے اب بلال عبداللہ کے پاس بھی واپس نہیں جانا چاہتے. لیکن جب بلال عبداللہ اس سے اپنی محبت کا اظہار کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ صدف میں تمہیں اب بھی اپنانا چاہتا ہوں اور تم سے شادی کرنا چاہتا ہوں, میری محبت میں کوئی کمی نہیں ہوگی, تو صدف کہتے ہیں کہ اب یہ سب کچھ آپ کے منہ سے اچھا نہیں لگتا, کیونکہ جب میں آپ کے پاس آئی تھی تو آپ نے بھی تو مجھے ٹھکرا دیا تھا نا. جب میں نے آپ سے پوچھا تھا کہ آپ اب بھی میری محبت کرتے ہیں تب آپ یہ سوچ رہے تھے کہ آپ کی محبت کے لیے میری کتنی زیادہ ضرورت ہے. تو پھر بلال عبداللہ کہتے ہیں کہ تب تم کسی کی بیوی تھی لیکن اب تم کسی کی بیوی نہیں ہو, اسی لیے میں تمہیں اپنی بیوی بنانا چاہتا ہوں, تم سے شادی کرنا چاہتا ہوں. تو پھر صدف جو ہے وہ بھی ہاں کر ہی دے گی. اس ڈرامے کی ہیپی اینڈنگ ہونے والی ہے کیونکہ لاسٹ ایپیسوڈ میں صدف اور بلال عبداللہ کو اس کی محبت مل ہی جائے گی. صدف تو پہلے ہی عمار سے کبھی شادی نہیں کرنا چاہتے تھے, بس مجبوری میں آ کر اس نے شادی کی. وہ بلال عبداللہ سے محبت کرتی تھی اور اسی سے شادی کرنا چاہتے تھے, لیکن اپنے گھر والوں کی عزت کی وجہ سے اس نے عمار کے ساتھ شادی کر لی اور اس کے ساتھ خوش بھی رہنے کی کوشش کی. لیکن پھر بھی عمار نے اس کو دھوکہ دیا, جس کے بعد صدف کا دل ٹوٹ گیا اور وہ کبھی بھی اب عمار کے پاس واپس جانا ہی نہیں چاہتے. پہلے تو اس نے ڈیورس لی تھی, لیکن اب عمار کی ڈیتھ کے بعد بلال عبداللہ ہی اس کی زندگی میں واپس آئے گا اور اس کو اپنائے گا. لاسٹ ایپیسوڈ میں ان دونوں کی شادی کو دکھایا جائے گا اور عمار کی تو ڈیتھ ہو جائے گی, اور ادھر فراز جو ہے اس کو بھی اس کی محبت مل جائے گی, کیونکہ ہمسا فراز کو اپنی محبت کا ہمسا کو اس کی محبت نہیں ملی لیکن فراز کو اس کی محبت ضرور ملے گی. تو یہ سب کچھ ہونے والا ہے نیکسٹ ایپیسوڈ میں. تو اسی طرح کی ویڈیوز کے لیے جلدی سے ویڈیو کو لائک کر دیں, چینل کو سبسکرائب کر دیں. ڈرامہ سیریل سن میرے دل, اس کے آنے والے ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ عمار تو مر جاتا ہے اور جب بلال عبداللہ اور صدف اس کو ہاسپٹل لے کر جاتے ہیں تو وہاں پر ہی وہ اس کی ڈیتھ ہو جاتے ہیں اور صدف بالکل اکیلی ہو جاتے ہیں. لیکن صدف جو ہے اب بلال عبداللہ کے پاس بھی واپس نہیں جانا چاہتے. لیکن جب بلال عبداللہ اس سے اپنی محبت کا اظہار کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ صدف میں تمہیں اب بھی اپنانا چاہتا ہوں اور تم سے شادی کرنا چاہتا ہوں, میری محبت میں کوئی کمی نہیں ہوگی, تو صدف کہتے ہیں کہ اب یہ سب کچھ آپ کے منہ سے اچھا نہیں لگتا, کیونکہ جب میں آپ کے پاس آئی تھی تو آپ نے بھی تو مجھے ٹھکرا دیا تھا نا. جب میں نے آپ سے پوچھا تھا کہ آپ اب بھی میری محبت کرتے ہیں تب آپ یہ سوچ رہے تھے کہ آپ کی محبت کے لیے میری کتنی زیادہ ضرورت ہے. تو پھر بلال عبداللہ کہتے ہیں کہ تب تم کسی کی بیوی تھی لیکن اب تم کسی کی بیوی نہیں ہو, اسی لیے میں تمہیں اپنی بیوی بنانا چاہتا ہوں, تم سے شادی کرنا چاہتا ہوں. تو پھر صدف جو ہے وہ بھی ہاں کر ہی دے گی. اس ڈرامے کی ہیپی اینڈنگ ہونے والی ہے کیونکہ لاسٹ ایپیسوڈ میں صدف اور بلال عبداللہ کو اس کی محبت مل ہی جائے گی. صدف تو پہلے ہی عمار سے کبھی شادی نہیں کرنا چاہتے تھے, بس مجبوری میں آ کر اس نے شادی کی. وہ بلال عبداللہ سے محبت کرتی تھی اور اسی سے شادی کرنا چاہتے تھے, لیکن اپنے گھر والوں کی عزت کی وجہ سے اس نے عمار کے ساتھ شادی کر لی اور اس کے ساتھ خوش بھی رہنے کی کوشش کی. لیکن پھر بھی عمار نے اس کو دھوکہ دیا, جس کے بعد صدف کا دل ٹوٹ گیا اور وہ کبھی بھی اب عمار کے پاس واپس جانا ہی نہیں چاہتے. پہلے تو اس نے ڈیورس لی تھی, لیکن اب عمار کی ڈیتھ کے بعد بلال عبداللہ ہی اس کی زندگی میں واپس آئے گا اور اس کو اپنائے گا. لاسٹ ایپیسوڈ میں ان دونوں کی شادی کو دکھایا جائے گا اور عمار کی تو ڈیتھ ہو جائے گی, اور ادھر فراز جو ہے اس کو بھی اس کی محبت مل جائے گی, کیونکہ ہمسا فراز کو اپنی محبت کا ہمسا کو اس کی محبت نہیں ملی لیکن فراز کو اس کی محبت ضرور ملے گی. تو یہ سب کچھ ہونے والا ہے نیکسٹ ایپیسوڈ میں. تو اسی طرح کی ویڈیوز کے لیے جلدی سے ویڈیو کو لائک کر دیں, چینل کو سبسکرائب کر دیں. ڈرامہ سیریل سن میرے دل, اس کے آنے والے ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ عمار تو مر جاتا ہے اور جب بلال عبداللہ اور صدف اس کو ہاسپٹل لے کر جاتے ہیں تو وہاں پر ہی وہ اس کی ڈیتھ ہو جاتے ہیں اور صدف بالکل اکیلی ہو جاتے ہیں. لیکن صدف جو ہے اب بلال عبداللہ کے پاس بھی واپس نہیں جانا چاہتے. لیکن
और जब बिलाल अब्दुल्ला उससे अपनी मोहब्बत का इजहार करता है और कहता है कि सदफ़ मैं तुम्हें अब भी अपनाना चाहता हूँ और तुमसे शादी करना चाहता हूँ, मेरी मोहब्बत में कोई कमी नहीं होगी, तो सदफ़ कहती है कि अब ये सब कुछ आपके मुंह से अच्छा नहीं लगता, क्योंकि जब मैं आपके पास आई थी तो आपने भी तो मुझे ठुकरा दिया था ना। जब मैंने आपसे पूछा था कि आप अब भी मेरी मोहब्बत करते हैं, तब आप ये सोच रहे थे कि आपकी मोहब्बत के लिए मेरी कितनी ज़्यादा ज़रूरत है। तो फिर बिलाल अब्दुल्ला कहते हैं कि तब तुम किसी की बीवी थी, लेकिन अब तुम किसी की बीवी नहीं हो, इसीलिए मैं तुम्हें अपनी बीवी बनाना चाहता हूँ, तुमसे शादी करना चाहता हूँ। तो फिर सदफ़ जो है वो भी हाँ कर ही देगी। इस ड्रामे की हैप्पी एंडिंग होने वाली है, क्योंकि लास्ट एपिसोड में सदफ़ और बिलाल अब्दुल्ला को उसकी मोहब्बत मिल ही जाएगी। सदफ़ तो पहले ही अमार से कभी शादी नहीं करना चाहते थे, बस मजबूरी में आकर उसने शादी की। वो बिलाल अब्दुल्ला से मोहब्बत करती थी और उसी से शादी करना चाहते थे, लेकिन अपने घर वालों की इज्जत की वजह से उसने अमार के साथ शादी कर ली और उसके साथ खुश भी रहने की कोशिश की, लेकिन फिर भी अमार ने उसको धोखा दिया, जिसके बाद सदफ़ का दिल टूट गया और वो कभी भी अब अमार के पास वापस जाना ही नहीं चाहते। पहले तो उसने डिवोर्स ली थी, लेकिन अब अमार की डेथ के बाद बिलाल अब्दुल्ला ही उसकी ज़िंदगी में वापस आएगा और उसको अपनाएगा। लास्ट एपिसोड में इन दोनों की शादी को दिखाया जाएगा और अमार की तो डेथ हो जाएगी, और इधर फराज जो है उसको भी उसकी मोहब्बत मिल जाएगी, क्योंकि हमसा फराज को अपनी मोहब्बत हमसा को तो उसकी मोहब्बत नहीं मिली, लेकिन फराज को उसकी मोहब्बत ज़रूर मिलेगी। तो ये सब कुछ होने वाला है नेक्स्ट एपिसोड में। तो इसी तरह की वीडियोस के लिए जल्दी से वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। ड्रामा सीरियल सुन मेरे दिल, इसके आने वाले एपिसोड में आप देखेंगे कि अमार तो मर जाता है, और जब बिलाल अब्दुल्ला और सदफ़ उसको हॉस्पिटल लेकर जाते हैं तो वहाँ पर ही वो उसकी डेथ हो जाते हैं और सदफ़ बिल्कुल अकेली हो जाते हैं। लेकिन सदफ़ जो है अब बिलाल अब्दुल्ला के पास भी वापस नहीं जाना चाहते, लेकिन जब बिलाल अब्दुल्ला उससे अपनी मोहब्बत का इजहार करता है और कहता है कि सदफ़ मैं तुम्हें अब भी अपनाना चाहता हूँ और तुमसे शादी करना चाहता हूँ, मेरी मोहब्बत में कोई कमी नहीं होगी, तो सदफ़ कहते हैं कि अब ये सब कुछ आपके मुंह से अच्छा नहीं लगता, क्योंकि जब मैं आपके पास आई थी तो आपने भी तो मुझे ठुकरा दिया था ना। जब मैंने आपसे पूछा था कि आप अब भी मेरी मोहब्बत करते हैं, तब आप ये सोच रहे थे कि आपकी मोहब्बत के लिए मेरी कितनी ज़्यादा ज़रूरत है। तो फिर बिलाल अब्दुल्ला कहते हैं कि तब तुम किसी की बीवी थी, लेकिन अब तुम किसी की बीवी नहीं हो, इसीलिए मैं तुम्हें अपनी बीवी बनाना चाहता हूँ, तुमसे शादी करना चाहता हूँ। तो फिर सदफ़ जो है वो भी हाँ कर ही देगी। इस ड्रामे की हैप्पी एंडिंग होने वाली है, क्योंकि लास्ट एपिसोड में सदफ़ और बिलाल अब्दुल्ला को उसकी मोहब्बत मिल ही जाएगी। सदफ़ तो पहले ही अमार से कभी शादी नहीं करना चाहते थे, बस मजबूरी में आकर उसने शादी की। वो बिलाल अब्दुल्ला से मोहब्बत करती थी और उसी से शादी करना चाहते थे, लेकिन अपने घर वालों की इज्जत की वजह से उसने अमार के साथ शादी कर ली और उसके साथ खुश भी रहने की कोशिश की, लेकिन फिर भी अमार ने उसको धोखा दिया, जिसके बाद सदफ़ का दिल टूट गया और वो कभी भी अब अमार के पास वापस जाना ही नहीं चाहते। पहले तो उसने डिवोर्स ली थी, लेकिन अब अमार की डेथ के बाद बिलाल अब्दुल्ला ही उसकी ज़िंदगी में वापस आएगा और उसको अपनाएगा। लास्ट एपिसोड में इन दोनों की शादी को दिखाया जाएगा और अमार की तो डेथ हो जाएगी, और इधर फराज जो है उसको भी उसकी मोहब्बत मिल जाएगी, क्योंकि हमसा फराज को अपनी मोहब्बत हमसा को तो उसकी मोहब्बत नहीं मिली, लेकिन फराज को उसकी मोहब्बत ज़रूर मिलेगी। तो ये सब कुछ होने वाला है नेक्स्ट एपिसोड में। तो इसी तरह की वीडियोस के लिए जल्दी से वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। ड्रामा सीरियल सुन मेरे दिल, इसके आने वाले एपिसोड में आप देखेंगे कि अमार तो मर जाता है, और जब बिलाल अब्दुल्ला और सदफ़ उसको हॉस्पिटल लेकर जाते हैं तो वहाँ पर ही वो उसकी डेथ हो जाते हैं और सदफ़ बिल्कुल अकेली हो जाते हैं। लेकिन सदफ़ जो है अब बिलाल अब्दुल्ला के पास भी वापस नहीं जाना चाहते, लेकिन जब बिलाल अब्दुल्ला उससे अपनी मोहब्बत का इजहार करता है और कहता है कि सदफ़ मैं तुम्हें अब भी अपनाना चाहता हूँ और तुमसे शादी करना चाहता हूँ, मेरी मोहब्बत में कोई कमी नहीं होगी, तो सदफ़ कहते हैं कि अब ये सब
कुछ आपके मुंह से अच्छा नहीं लगता, क्योंकि जब मैं आपके पास आई थी तो आपने भी तो मुझे ठुकरा दिया था ना। जब मैंने आपसे पूछा था कि आप अब भी मेरी मोहब्बत करते हैं, तब आप ये सोच रहे थे कि आपकी मोहब्बत के लिए मेरी कितनी ज़्यादा ज़रूरत है। तो फिर बिलाल अब्दुल्ला कहते हैं कि तब तुम किसी की बीवी थी, लेकिन अब तुम किसी की बीवी नहीं हो, इसीलिए मैं तुम्हें अपनी बीवी बनाना चाहता हूँ, तुमसे शादी करना चाहता हूँ। तो फिर सदफ जो है वो भी हाँ कर ही देगी। इस ड्रामे की हैप्पी एंडिंग होने वाली है, क्योंकि लास्ट एपिसोड में सदफ और बिलाल अब्दुल्ला को उसकी मोहब्बत मिल ही जाएगी। सदफ तो पहले ही अमार से कभी शादी नहीं करना चाहते थे, बस मजबूरी में आकर उसने शादी की। वो बिलाल अब्दुल्ला से मोहब्बत करती थी और उसी से शादी करना चाहते थे, लेकिन अपने घर वालों की इज्जत की वजह से उसने अमार के साथ शादी कर ली और उसके साथ खुश भी रहने की कोशिश की, लेकिन फिर भी अमार ने उसको धोखा दिया, जिसके बाद सदफ का दिल टूट गया और वो कभी भी अब अमार के पास वापस जाना ही नहीं चाहते। पहले तो उसने डिवोर्स ही ली थी, लेकिन अब अमार की डेथ के बाद बिलाल अब्दुल्ला ही उसकी ज़िंदगी में वापस आएगा और उसको अपनाएगा। लास्ट एपिसोड में इन दोनों की शादी को दिखाया जाएगा और अमार की तो डेथ हो जाएगी, और इधर फराज जो है उसको भी उसकी मोहब्बत मिल जाएगी, क्योंकि हमसा फराज को अपनी मोहब्बत हमसा को तो उसकी मोहब्बत नहीं मिली, लेकिन फराज को उसकी मोहब्बत ज़रूर मिलेगी। तो ये सब कुछ होने वाला है नेक्स्ट एपिसोड में।